ها وين هاي؟ اندر آجا بھائی اندر آجا ادھر تھوڑی دیر اندر آجا سدار صاحب ادھر دیکھو جی ایک بار علیم بھائی علیم صاحب ادھر دیکھنا بھائی میرے طرف دیکھو ذرا اوکے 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 ذرا نماز بھائی اوکے ہٹو بھائی ذرا ادھر ادھر ارے کیا بات ہے موین بھائی ادھر ادھر ہار صحیح کر لو بھائی ہار صحیح ہاں موین بھائی ذرا بھائی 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 موین بھائی آپ بھی ذرا ادھر پھلٹو مدثر بھائی ذرا ذرا Why are you waiting?
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سار ميرا قطين بيت. نلور على ها؟ نلور على. نعاني. رايت. اوكي اوكي زرع انا كنت اقول لك اوكي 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 رايت اوكي اوكي مون بھائی خالی رومال پہ ہاتھ رکھو بھائی صاحب یہ ڈالے ویسا رکھو ہاں السلام علیکم ماشاء اللہ آج نلگونڈا ضلع کے اندر افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا اور مجھے میں جیسا کہ حیدرآباد کے ایم ایل اے کی حیثیت سے
ہمارے علیم صاحب اناس صاحب کو بھی اس پارٹی میں مدعو کیا گیا ماشاءاللہ یہاں کے جو صدر ہیں محمد رضی الدین صاحب ایڈوکیٹ حاجی ٹاؤن صدر صاحب اور جو دوسرے جو بھی جماعت کے ذمہ داران ہیں اور ماشاءاللہ ہمارے ابتدائی کے صدر و متمدین اور یہاں کے جو بالخصوص یہاں کے جو مسلمان بھائی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے بڑا اچھے اہتمام کے ساتھ افطار پارٹی کا انتظام کیا گیا تھا. مجلس اتحاد المسلمین ایک سیاسی جماعت ہے, مجلس اتحاد المسلمین ایک سیکولر جماعت ہے. مجلس اتحاد المسلمین نے کبھی بھی کسی قسم کا کوئی تفرقہ محسوس نہیں کیے. مجلس اتحاد المسلمین ہر فقرے کا کام کرتے آ رہی ہے. آج اللہ کے فضل و کرم سے نہ صرف شہر حیدرآباد بلکہ سارے ملک کے کونے کونے میں مجلس اتحاد المسلمین کے چاہنے والے پیدا ہو چکے ہیں. میری آپ لوگوں سے یہی ادباً گزارش ہے کہ آئندہ دنوں میں بھی آپ مجلس اتحاد المسلمین سے وابستہ رہ کر مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت کو الحاج بحرس اسد الدین اویس صاحب کے ہاتھ مضبوط کریں. انشاءاللہ تعالی جیسا کہ عنقریب الیکشنس آنے والے ہیں, میری آپ لوگوں سے دلی خواہش ہے اور یہاں کے لوگوں کی بھی بڑی خواہش ہے کہ اس ضلع سے مجلس اتحاد المسلمین کا نمائندہ منتخب ہو کر آنا. یہ آپ ہی لوگوں کی کاوشوں اور کوششوں کی وجہ سے مجلس اتحاد المسلمین کامیاب ہو سکتی ہے. تو پھر ایک بار میں میری جانب سے اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے تمام آمد المسلمین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. شکریہ, خدا حافظ. آپ کو رہنے دو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج ہم سب کے لیے ایک بہت ہی مبارک موقع ہے جو ہمارے درمیان الحاج جناب ممتاز احمد خان صاحب رکن اسمبلی چار مینار موجود رہیں اور سبھی روزداروں کے درمیان آج افطار کی پارٹی ہوئی اور اس میں بہت دور سے یہاں پہ آمد ہوئی ایم ایل اے صاحب کی. اور ایم ایل اے صاحب خاص دلچسپی لگاتے ہیں جب کبھی بھی نلگنڈا شہر اور نلگنڈا ضلع میں سیاسی مسئلوں پہ بھی ہو, ملی مسائل پہ بھی ہو, جتنے بھی خدمات کی ضرورت رہتی ہے ہر وقت 24 آورس ہمیشہ فون پہ تیار رہتے ہیں. اور جب کبھی بھی کچھ بھی ضرورت ہو, میڈیکل کے ایشوز میں بھی ہو اور کوئی پولیس ڈپارٹمنٹ کے وغیرہ مسئلے میں بھی ہو, ایم ایل اے صاحب ہمیشہ ہمارے کو فوری ریسپونڈ دیتے اور اس کے بعد میں نلگنڈا کے جتنے بھی خدمات ہیں ان خدمات کے تعلق سے جائزہ لیتے اور خاص دلچسپی لگا کے یہاں پہ بہت ہی زیادہ خدمات انہوں نے اپنے طرف سے پیش کر رہے ہیں. اس کے لیے میں تہ دل سے ان کا شکر ادا کرتا ہوں. اور ہمارے صدر نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کے ہدایت پہ ہم لوگ یہاں پہ گزشتہ ایک سال سے جتنے خدمات دے رہے ہیں وہ سب ظاہر ہے اور آئندہ دنوں میں بھی انشاءاللہ یہاں کے غریب اور مسکین لوگوں کے لیے, مجبور لوگوں کے لیے, جتنے بھی اسٹوڈنٹس کے لیے, انمپلائڈس کے لیے, جتنے بھی مسئلے مسائل ہو ہم لوگ انشاءاللہ خدمات ہم یہاں پہ پیش کریں گے. اور آپ لوگ سے بھی یہی گزارش ہے کہ ہر فرد مجلس سے وابستہ ہو جائیں اور مجلس کو مضبوط کریں اور بلند کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.